کے رسول نے کہا. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع پر ہی اپنی محبت اور مغفرت کا وعدہ فرمایا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی محبت سے جوڑ دیا, اللہ اپنی محبت سے جوڑ دیا. قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور رحیم. قل اطیعوا اللہ والرسول فإن تولوا فإن اللہ لا يحب الكافرین. اللہ تبارک و تعالیٰ فرمایا اے نبی آپ لوگوں سے کہہ دے کہ اگر تمہیں اللہ سے محبت ہے تو میری اتباع کرو, میری اطاعت کرو, میری پیروی کرو, میری بات کو مانو, میرے پیچھے چلو, میرے دامن کو پکڑو, یہ دوسروں کے دامنوں کو چھوڑ دو. اپنے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہا اگر تمہیں اللہ سے محبت ہے تو میری پیروی کرو, میری اطاعت کرو, پھر اللہ تم سے محبت کرے گا. تم جو ہے نبی کی اطاعت کرو گے تو اللہ تم سے محبت کرے گا اور تمہارے گناہ بخش دے گا, اور اللہ بڑا معاف کرنے والا بڑا رحم کرنے والا ہے. آگے اللہ تبارک و تعالیٰ کیا فرماتے ہیں, اور آپ لوگوں سے یہ بھی کہہ دے اے نبی آپ لوگوں سے یہ بھی کہہ دے کہ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو, اگر تم منہ پھیر لو گے تو اللہ کافروں سے دوستی نہیں رکھتا, کافروں کو دوست نہیں رکھتا. یعنی جو اللہ رسول کی اطاعت سے ہٹ گیا, جو اللہ رسول کی اطاعت کے علاوہ کسی اور کی اطاعت کرے گا, تو قرآن سے یہ بات بول رہا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے لوگوں کو کافر کہہ رہا ہے, میں نہیں کہتا یہ. اس کے بعد میرے بھائیوں حق ایک ایسی چیز ہے کہ اس سے آگے نکلنا بھی گمراہی ہے, اس سے پیچھے رہنا بھی گمراہی ہے. یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ, لوگوں اللہ اور اللہ کے رسول سے آگے مت بڑھو. جتنا بتایا گیا یوم اکملت لکم دینکم, دین مکمل ہے, کمپلیٹ ہو گیا, اس میں سے ایک چیز نکالنے کی گنجائش نہیں, ایک چیز ڈالنے کی گنجائش بھی نہیں. اللہ رسول سے آگے نہیں بڑھنا. فما بعد الحق الا ضلال فانا تصرفون, سورہ یونس آیت نمبر 32, حق کے علاوہ سب گمراہی ہے. اچھا اب حق کی بات ہو رہی نا, تو یہ حق کیا ہے اور حق کتنے, حق کیا ہے یہ بات تو ہم سمجھتے آ رہے ہیں. حق کتنے ہیں بتاؤ, حق ایک, باقی کے نہیں بولو بھی صحیح, یا تو بولو ہم حق پر نہیں ہے. اگر آپ سمجھ گئے کہ میں حق پر ہوں تو حق کو اپنا لیے, مان لیے, حق کی دعوت دے رہے, اور پھر کہہ رہے کہ وہ بھی حق پر ہے, یہ بھی حق پر ہے, یا اللہ بول رہا میں نہیں بول رہا. اللہ کیا بول رہا, حق کے علاوہ سب گمراہی ہے, بس ایک ہی ہے باقی سب باطل گمراہی. اس لیے ادھر ادھر کہاں جا رہے ہو, اللہ سوال کر. یا حق آ گیا بتا دیے قرآن حدیث, اور یہ قرآن حدیث کو چھوڑ کر اس حق کو چھوڑ کر کے تم ادھر ادھر کہاں جا رہے ہو. بولا نہیں جی وہ بھی نہیں, ایسا نہیں بولنا, وہ لوگ بھی صحیح ہے, وہ لوگ بھی صحیح, یہ لوگ بھی صحیح نہیں. جب دو آدمی جھگڑا کرتے ہیں تو دونوں میں ایک حق پر ہوتا ہے ایک باطل پر ہوتا, ایک سچا ہوتا دوسرا جھوٹا ہوتا, دونوں سچے نہیں ہوتے اور دونوں جھوٹے بھی نہیں ہوتے. تو اس طرح سے میرے بھائیو حق ایک ہے باقی سب جو ہے وہ. اب آئیے اب ہم دیکھتے ہیں کہ اہل حق کی کیا صفات ہے. اہل حق کو پہچاننے کے لیے ان کی صفتوں کو دیکھیں گے تو آپ اہل حق کو پہچانیں گے اور اہل حق کے ساتھ آپ جڑیں گے. ان کی صفات میں کیا ہے, سب سے پہلے ان کی صفت کیا ہے, حق پر وہ لوگ ہیں یا وہ جماعت حق پر ہوگی جس کا عقیدہ صحیح ہو, جس کا عقیدہ بلیو, جس کا عقیدہ صحیح ہو, صحیح مطلب قرآن اور حدیث کے مطابق جس کا عقیدہ ہو, جس شخص کا ہو یا جس جماعت کا عقیدہ قرآن اور حدیث کے مطابق ہے وہ بھی جو ہے حق پر ہے. یہ ان کی صفت ہے کہ وہ لوگ جو ہے قرآن اور حدیث کے مطابق ان کا عقیدہ ہوتا ہے. اور جن لوگوں نے اپنے ایمان میں شرک کو نہیں ملایا, جن لوگوں نے اپنے ایمان میں شرک کو نہیں ملایا وہ حق پر ہے. آج دنیا میں مسلمانوں کی بہت سی جماعتیں, آپ ان جماعتوں کو ذرا کھنگالیے, ذرا پٹولیے, ان کی کتابوں کے اوراق کو پلٹیے, ان کی کتابوں کا مطالعہ کیجیے, ان کی کتابوں کے اسٹڈی کیجیے,
لوگوں کا عقیدہ اس جماعت کا عقیدہ آپ کو معلوم ہو. جب تک آپ اسٹڈی نہیں کریں گے, علم حاصل نہیں کریں گے, تعلیم حاصل نہیں کریں گے میرے بھائیوں, ہم اسی طرح سے رہیں گے ہمیشہ. جس چیز پر ہم ڈٹے ہوئے ہیں اسی پر رہیں گے. آپ کو حق کی تلاش کرنا ہے تو آپ جو ہے کتابوں کو پڑھنا, قرآن حدیث کو پڑھ لو, سارے کتابوں کو چھوڑ دو, قرآن حدیث کو پڑھو, آپ کو آپس میں ملے گا. تو ایمان لانے کے بعد شرک کی ملاوٹ نہیں کرتے, ان کی صفت پہلی صفت ایمان لا لیا اللہ پر, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, بس اللہ کے علاوہ کوئی حقیقی معبود برحق نہیں ہے. بولے تو بس ساری باتیں, سارا معاملہ اللہ کے اوپر, سب کچھ اللہ سے جو ہے ہم جو ہے اپنی نسبت کو جو. اور محمد رسول اللہ کلمے کا دوسرا حصہ, جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا رسول مان لیا تو وہ ہمارے رہبر ہے, وہ ہمارے امام اعظم ہے. ہاں یاد رکھنا, لوگوں نے امام اعظم بھی کسی کو بنا دیا. ارے امام الانبیاء سے بڑھ کر کے بڑا امام کوئی ہو سکتا؟ امام الانبیاء نبیوں کو نماز پڑھانے والا, ان کو ہم نے پیچھے ڈال دیا, امتی کو امام اعظم بنا دیا. اللہ ہماری حفاظت فرمائے, اللہ ہمارے ایمان کی حفاظت فرمائے. تو شرک کی ملاوٹ نہیں کرتے, یہ پہلی صفت, جیسا کہ میں نے آیت آپ کے سامنے تلاوت کی, اللہ دین آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم اولئک لهم الامن. شرک کو نہیں ملاتے ایمان کے ساتھ. یہ اور عقیدہ صحابہ جیسا ہونا, عقیدہ کیسا ہونا؟ صحابہ جیسا. حق والوں کی پہچان کیا ہے؟ صحابہ جیسا عقیدہ ہونا. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اِهْتَدَوْا, وَإِنْ تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. اگر وہ لوگ ویسے ایمان لائیں گے جیسا تم ایمان لائے ہو, وہ لوگ ویسے ایمان لائے جیسے تم ایمان لائے ہو, تو وہ ہدایت یافتہ ہوں گے, وہ جو ہے سیدھے راستے پہ آ جائیں گے, وہ کامیاب ہو جائیں گے, وہ جو ہے کامیاب اور کامران ہو جائیں گے, ان کا بیڑا پار ہو جائے گا, ان کی نجات ہو جائے گی. ہدایت یافتہ وہ لوگ ہیں جو تمہاری طرح ایمان لائے. تمہاری طرح مطلب یہ قرآن کب اتر رہا تھا؟ نبی کے زمانے میں نبی کے اوپر. اب نبی کے زمانے میں نبی کے ساتھ کون تھے؟ صحابہ. یہ آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ صحابہ سے مخاطب ہے, تمہاری طرح ایمان لاؤ. مسلمانوں ایمان لاؤ تو صحابہ کی طرح ایمان لاؤ, عمل کرو تو صحابہ کی طرح عمل کرو, منہج اختیار کرو تو صحابہ کا منہج اختیار کرو. یہ اہل حق کی پہچان کیا ہے کہ صحابہ کے نقش قدم پر وہ لوگ چلنے والے ہوتے ہیں. لہذا جو ہے میرے بھائیوں یہ صفت جو ہے یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بتا دیا کہ صحابہ جیسا ایمان لانا ہے. صحابہ جیسا ایمان لانے کا مطلب سارے معاملات صحابہ کی زندگی کو دیکھیے کہ اس معاملے میں صحابہ کرام نے کیسا عمل کیا تھا. صحابہ کے جیسا عقیدہ بنانا, صحابہ کے جیسا عقیدہ بنانا یہ کامیابی کی علامت ہے. اب صحابہ کے جیسا عقیدہ بنانا, تو صحابہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو کہاں سمجھتے تھے؟ اوپر کے ہر جگہ. صحابہ کے جیسا عقیدہ بنانا ہے, صحابہ جیسا ایمان لانا ہے, تو صحابہ کا عقیدہ اللہ کی ذات کے معاملے میں کیا تھا؟ اللہ کی ذات کے معاملے میں صحابہ کا عقیدہ کیا تھا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ اوپر ہے بولتے تھے یا نیچے؟ ہر جگہ مسلم شریف کی حدیث ہے, شیخ شاید نمبر بھی آپ کو بتا دیں گے, مجھے نمبر نہیں یاد. مسلم شریف کی حدیث ہے, ایک صحابی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے ہیں, اپنی باندی کے نلونڈی کے بارے میں کہتے ہیں. ان کی ایک لونڈی تھی جو بکریاں چراتی تھی. ایک مرتبہ ایک بھیڑیا بکری کو لے کر کے چلا گیا, تو وہ صحابی معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام ہے غالباً, تو لونڈی کو انہوں نے ایک تھپڑ مار دیا, ایک تھپڑ رسید کر لیا. اس کے بعد ندامت ہوئی, اللہ کے رسول کے پاس آئے صلی اللہ علیہ وسلم, کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ معاملہ میرے ساتھ ہو گیا, لونڈی کو میں نے جو ہے اس کے اوپر ہاتھ اٹھایا, اس کو ایک تھپڑ مار دیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اس کو بلا کر کے لاؤ. اس کو بلا کر کے لایا گیا. اللہ کے رسول
اللہ علیہ وسلم نے اس لونڈی سے پوچھا، این اللہ، اللہ کہاں ہے؟ اللہ اکبر، تیرا رب کون ہے؟ نہیں پوچھے تیرا رب کون ہے، یہ نہیں پوچھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، پوچھا کہ این اللہ، اللہ کہاں ہے؟ اس لونڈی نے اشارہ بتایا کہ اللہ اکبر ہے۔ ایک روایت میں اشارے کی بات آتی، ایک روایت میں جو ہے فرماتا کہ اوپر ہے کہاں۔ فرمایا دوسرا سوال، من انا، میں کون ہوں؟ کہا آپ اللہ کے رسول ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا یہ مومنہ ہے، اس کو آزاد کرو، یہ مومنہ ہے، اس کو آزاد کرو۔ مومنہ کا ایوارڈ کب ملا؟ جب اس نے کہا کہ اللہ اوپر ہے۔ یہ صحابہ کا ایمان، کیا صحابہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خبر پر جا کر دعا کرتے تھے، نبی سے مانگتے تھے، مرادیں مانگتے تھے؟ نہیں مانگتے تھے۔ تو لہٰذا ہمیں بھی چاہیے کہ کسی بزرگ یا کسی ولی کی قبر پر جا کر کے نیاز کرنا، وہ چادر چڑھانا، پھولوں کی چادر، کپڑوں کی چادر، اور جو ہے طرح طرح کے جو معاملات ہوتے ہیں درگاہوں کے اوپر، ایسے چیزوں سے ہمیں بچنا ہے۔ اور یہ اہل حق جو ہے ان تمام جو ہے خرافات سے بچے ہوئے ہوتے ہیں۔ سمجھ میں آ رہا؟ جو قبر پر جا کر کے چادریں نہیں چڑھاتا وہ اہل حق ہے، جو مردوں سے نہیں مانگتا وہ اہل حق ہے، جو مانگتا وہ اہل حق ہو سکتا۔ اسی طرح سے کیا صحابہ اولیاء کی قبروں پر جا کر نظر و نیاز چڑھاتے تھے؟ کسی بزرگ کی درگاہ بنائے تھے وہ لوگ؟ نہیں بنائے نا۔ صحابہ کے زمانے میں سنے آپ نے کوئی درگاہ تھی بول کے؟ نہیں۔ تو لہٰذا یہ اہل حق وہ ہوتے ہیں جو درگاہ بناتے بھی نہیں، درگاہ کو جاتے بھی نہیں۔ آپ لوگوں کی عام زبان میں بات کرتا ہوں، بناتے بھی نہیں درگاہ، درگاہ کو جاتے بھی نہیں۔ قبرستان کو جانا ہے، قبرستان کو جائیے، اس کی اجازت ہے۔ اسی طرح سے صحابہ پیدا ہوئے تو چھٹی، کیا ہوتے ہو، 10 دن کو چھٹی کر رہے اور 40 دن کو چلا کر رہے، پیدا ہوئے تو بھی چھٹی ہے، چلا ہے، مرے تو بھی دہم ہے، چہلوم ہے، تیجا، دہم، چہلوم، برسی، یہ کرتے تھے صحابہ؟ نہیں کرتے تھے۔ تو لہٰذا اہل حق وہ ہوتے ہیں آج بھی، جو ان کاموں کو نہیں کرتا وہ اہل حق میں شامل ہے۔ اب دیکھتے جائیں آپ یہ چیزوں کو، آپ ڈھونڈیں کس کے اندر ہے۔ کیا صحابہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو عالم الغیب مانتے تھے؟ نہیں مانتے تھے۔ تو لہٰذا ہمیں بھی چاہیے کہ نبی کو عالم الغیب نہیں ماننا، کیونکہ عالم الغیب اللہ کے علاوہ کوئی نہیں ہے۔ اللہ کے علاوہ یہ جو ہے الگ سا ٹاپک ہے، اس کی جو بڑی لمبی بحث ہے، لیکن جو ہے بہرحال عالم الغیب اللہ کی ذات۔ اسی طرح سے صحابہ کرام نبی کو بشر مانتے تھے یا نور مانتے تھے؟ بشر مانتے تھے یا نور مانتے تھے؟ بشر، انسان مانتے تھے۔ آج میں نور کہتا ہوں تو میں اہل حق کیسا ہوگا؟ جو نبی کو نور کہتا وہ اہل حق نہیں ہو سکتا۔ یہ چیزیں میرے بھائیوں ذہن کے اندر اچھی طرح سے بٹھا لیجیے۔ اسی طرح سے میرے بھائیوں یہ دوسری صفت ان کی کیا ہے؟ کتاب و سنت کو لوگوں کی بات پر ترجیح دیتے ہیں۔ کتاب و سنت، قرآن اور نبی کی سنت کو، نبی کی حدیث کو لوگوں کی بات پر ترجیح دیتے ہیں، چاہے وہ بات میری ہو، چاہے وہ بات آپ کی ہو، چاہے کسی حافظ، عالم، مفتی کی ہو، یا کسی محدث کی ہو، کسی مفسر کی ہو، کسی تابع تابعین کی ہو، یا تابعین کی ہو، یا صحابی کی ہو، ان تمام لوگوں پر جو ہے ترجیح کس کو دیتے ہیں؟ قرآن اور حدیث۔ جو قرآن حدیث میں ہے وہی اسلام ہے، وہی حق ہے، اہل حق یہ دو چیزوں کے علاوہ کسی دوسری طرف نہیں جاتے۔ یہ اور یہ بڑے، وہ بڑے، آج ہم جو ہے کہتے ہیں فلانے بڑے، فلانے بڑے، کیا کہتے ہیں بھائی، اہل کتاب و سنت کی بات ٹھیک ہے، قرآن حدیث ٹھیک ہے، وہ اپنی جگہ پر صحیح ہے، لیکن ہمارے بھی تو ایمان کی بات ہے نا، ہمارے مولوی صاحب نے تو بھی کچھ بولا ہے نا، ان کا بھی تو کوئی مقام ہے نا، ان کا بھی تو کوئی مرتبہ ہے نا، کیا ان کو نہیں معلوم تھا جو آج آپ ہمیں بول رہے ہیں؟ اس طرح کے باتیں میرے بھائیوں، یہ باتیں چھوڑیے اور جو ہے حق کی تلاش میں نکلیے۔ اس طرح کی باتوں سے جو ہے کام نہیں چلے گا، ہماری نجات نہیں ہوگی۔ اہل حق کیا کرتے ہیں؟ اللہ اور اس کے رسول کی بات کو بڑی مانتے ہوئے سر تسلیم خم کر دے اللہ کے رسول کی، اللہ اور اللہ کے رسول کی بات آ گئی تو بس سر کو جھکا دینا، اس کی بات سر کو جو ہے جھکا دیا جاتا ہے۔
اگر موسیٰ علیہ السلام بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اگر موسیٰ علیہ السلام بھی میری زندگی میں آ جائے زندہ ہو کر کے ان کو بھی میری اطاعت کے علاوہ کوئی چارہ نہ ہو. اب موسیٰ علیہ السلام سے پڑھ کر نبی کی امتیوں میں کوئی ہو سکتا ہو بھائی؟ وہ جلیل القدر اولو العزم رسولوں میں سے ایک رسول. تو اس طرح سے میرے بھائیو تیسری صفت بات شاید میری ذرا زیادہ وقت ہو گیا ہے, بس صفات کو گن کر کے بات ختم کروں گا انشاءاللہ, مزید جو ہے اس کی تفصیل پھر کبھی آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کروں گا. تیسری صفت ان کی یہ ہے کہ قرآن حدیث کی اتباع میں اہل حق من مانی نہیں کرتے, من مانی نہیں کرتے. ہاں قرآن کی آیت کا معنی مطلب اپنے ذہن سے جو ہے بنا لیا, تفسیر اپنے ذہن سے اپنے مطلب کی تفسیر لکھ لی, نہیں من مانی نہیں کرتے. جو قال رسول اللہ وہ قال رسول ہے اسی کے مطابق جو ہے وہ عمل کرتے ہیں. اور جو ہے اس کے بعد میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو تمام انسانوں پہ جو ہے ترجیح دینے والے ہیں, تمام انسانوں پہ, انبیاء میں سے بھی ہیں. موسیٰ علیہ السلام کی اطاعت بھی ہمارے لیے نہیں ہے, تمام لوگوں اور ہر فرقہ ہر جماعت یہی کہتا ہے کہ ہم قرآن و سنت کی جو ہے اتباع کرتے ہیں. اگر میرے بھائیو سچ ہے تو پھر جو ہے ہمارے اندر تضاد کی محبت, یہ اصل یہ ہے, حقیقت یہ ہے کہ ہم قرآن حدیث پہ سارے مسلمانوں کا عمل نہیں ہے. وہ ایک جماعت ہے جو قرآن حدیث پر عمل کرتی ہے اور قرآن حدیث کی دعوت دیتی ہے, اس کو تلاش کرنا یہ آپ کی ذمہ داری ہے. میں بولوں گا تو بھائی آپ کی میں کیوں, یا اللہ تبارک و تعالیٰ کی قرآن سے جو ہے میں جو ہے آپ کو دلائل بتا دیا. اسی طرح سے چوتھی دلیل یہ ہے, حق سامنے آئے تو مان لیتے ہیں, آپ کو قبول کر لیتے ہیں. حق سامنے آنے کے بعد جو ہے اس میں ٹال مٹول نہیں کرتے, ہاں صحیح ہے ویسا ہے ایسا ہے نہیں. جب آ گیا صحابہ کرام کے زمانے میں بھی جو ہے جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات صحابہ کے سامنے آتی تو پھر جو ہے میرے بھائیوں فوراً اس کو قبول کر لیتے ہیں. عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مرتبہ ایک پاگل عورت جو جس سے جو ہے زنا سرزد ہو گیا تھا, جس نے زنا کیا تھا لیکن وہ عورت پاگل تھی, تو حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس پر اس کو جو ہے رجم کرنے کا حکم دے دیا. لیکن حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں موجود تھے, وہ اٹھے کہا امیر المومنین اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو آپ جو ہے یاد کریے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ تین لوگوں کو جو ہے تین لوگوں کے اوپر سے قلم کو اٹھا لیا, بچہ ہے اور جو ہے وہ پاگل ہے اور جو ہے وہ کیا ہے وہ سویا ہوا, یہ تینوں سے قلم اٹھا لیا, یعنی ان کے گناہوں کو نہیں لکھا جائے گا. تو یہ تو پاگل ہے, وہ تینوں میں سے ایک ہے, آپ اس کو رجم کیسے کر سکتے ہیں؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں کہا میں فتویٰ دے دیا بس, آج کیا ہے فتویٰ نکل جاتا مدرسے سے, فتویٰ نکل گیا بس, اب ہم فتوے کو واپس لیے جو تیر نکل گئی تیر واپس آتا نہیں. لیکن عمر رضی اللہ تعالیٰ نے ایسا نہیں کہا, اس کو رجوع کر لیا, فوراً جو ہے اس کو جو سزا سنائی تھی وہ سزا اس کی کینسل کر دی. اس طرح سے صحابہ کرام جو ہے فوراً جو ہے عمل کرتے تھے. اور جو ہے میرے بھائیوں آج میرے سے آپ سے غلطیاں ہو رہی, کتاب و سنت کے خلاف ہمارا عمل ہو رہا ہے, لیکن آج بھی مجھے اور آپ کو موقع ہے, کیونکہ ہر انسان خطا کار ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر انسان خطا کار ہے, بہترین خطا کار وہ ہے جو توبہ کرے. آج ہمیں چاہیے کہ توبہ کر لیں اور حق کی طرف جو ہے پلٹ کر جو ہے ہمیں آنا ہے. اسی طرح سے پانچویں جو صفت ہے, عدل و انصاف والے ہوتے ہیں, انصاف کی بات کرتے ہیں, دین کا معاملہ ہو یا دنیا کا معاملہ ہو جو ہے وہ انصاف کی بات کرتے ہیں. جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین بالقسط شہداء للہ ولو علی انفسکم او الوالدین والاقربین, سورہ نساء آیت نمبر 135 میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے انصاف پر سختی کے ساتھ قائم رہنے والے اللہ کے لیے گواہی دینے والے بنو, انصاف پر سختی سے قائم رہنے والے بنو اور اللہ کے لیے گواہی دینے والے بنو, چاہے اس کی ضرب اس کی مار اپنی ذات پر کیوں نہ پڑے یا جو ہے والدین پر کیوں نہ پڑے یا اپنے رشتہ داروں پر ہی کیوں نہ پڑتی ہو. تو بہرحال انصاف کا معاملہ جو ہے ہمیں کرنا ہے. اسی طرح سے میرے بھائیوں چھٹویں صفت یہ ہے کہ حق کو نہیں چھپاتے, حق کو نہیں چھپاتے, حق کو نہیں چھپانا چاہیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پچھلی قوم میں جو ہے وہ حق کو چھپا کر کے ہلاک ہو گئی, حق کو نہیں چھپانا چاہیے. حق آ گئے آج جو ہے حق کو چھپایا جا رہا ہے, علم والوں کے ذریعے سے چھپایا جا رہا ہے. آج علماء دین حق کو چھپا رہے ہیں کہ یہ بولیں گے تو جو ہے میرے جو ہے پیٹ پہ مار پڑے گی, میری روٹی پہ مار پڑے گی, میری جو ہے میری معاش
ماضی حالت خراب ہو جائے گی. یہ سن کر کے میں حق معلوم ہونے کے بعد بھی چھپایا جا رہا ہے تو میرے بھائیوں حق کو نہیں چھپاتے یہ اہل حق. اسی طرح سے ساتویں صفت مخالفت کے باوجود حق کو نہیں چھوڑتے. ان کی کتنی بھی مخالفت ہونے دو, ان کو کتنی بھی گالیاں دینے دو, ان کو کتنے بھی ستایا جانے دو, وہ حق کو نہیں چھوڑیں گے. یہ اہل حق کی پہچان کیا ہے کہ وہ حق کو کسی بھی حالت میں نہیں چھوڑتے. اور آٹھویں صفت حق کی دعوت دیتے ہیں, حق کی دعوت دیتے ہیں اور حق کی دعوت دینے سے رکتے نہیں, چاہے وہ کسی کا بھی رکاوٹ کیوں نہ آ جائے, چاہے وہ کسی کی بھی رکاوٹ کیوں نہ آ جائے. سامنے اللہ کا کلام ہے, اس کلام کو آگے پہنچانا ہے, اس سے یہ لوگ جو ہے رکتے نہیں. اور نویں صفت کیا ہے, دین کی حفاظت کرنے والے ہوتے ہیں اور دین میں ملاوٹ کو پسند نہیں کرتے, برداشت نہیں کرتے, دین میں ملاوٹ کو برداشت نہیں کرتے. دین کی حفاظت, آج دین کی حفاظت ہو رہی ہے, آج دین کی حفاظت ہو رہی ہے کچھ لوگوں کے ذریعے, اور دین کے اندر جو ملاوٹیں ہوئی ہیں ان ملاوٹوں کو نکال کے باہر پھینک رہے ہیں جو اہل حق ہیں, اور ملاوٹ کو برداشت نہیں کرتے اور ان کے اندر اخلاص ہوتا ہے. یہ آخری صفت بیان کر کے میں ختم کروں گا. یہ ان کے اندر اخلاص ہوتا ہے اور تقویٰ ہوتا ہے. اخلاص جو بھی کام کرتے ہیں خالص اللہ کی رضا کے لیے, اللہ کی خوشنودی کے لیے, دنیا کے لیے, دنیا کے دکھاوے کے لیے وہ کام نہیں کرتے, اللہ کو راضی کرنے کے لیے کرتے ہیں اور اللہ کا تقویٰ ان کے اندر ہوتا ہے. تو یہ کچھ صفات تھی اہل حق کی. تو اہل حق کو جو صفات آج ہم جو ہے جو سن کر آئے ہیں, اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اہل حق میں شامل کر دے اور یہ جو بھی باتیں بتائی گئی ہیں اسی کے مطابق ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما, ہمارے کوتاہیوں کو, رزشوں کو معاف فرما, کتاب و سنت کو لازم پکڑ کر اسی کے مطابق عمل کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرما. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین, سبحان ربک رب العزت عما یصفون, وسلام علی المرسلین, والحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.